ڈیرہ غازی خان مارکیٹ میں مرغی کی قیمتوں میں 10 روپے تک کا اضافہ ہو گیا۔ مرغی کی قیمتوں میں اضافہ ہوتے ہی مارکیٹ میں مرغی کا گوشت 250 روپے فی کلو کے حساب سے فروخت ہونے لگا۔ مرغی کے گوشت کی قیمت زیادہ ہوتے ہی جہاں شہری پریشان دکھائی دیے، وہیں مرغی فروش بھی کاروبار ٹھپ ہونے کا رونا روتے رہے۔ یہاں بندہ نہیں ہے، 250 روپے کلو گوشت مل رہا ہے، ریٹ مہنگے ہیں، اس لیے نا ہم مال 200-250 کلو بیچتے تھے، اب 100 کلو بھی، ویسے رمضان ہے، ہوٹل وغیرہ بند ہوتے ہیں، اور ریٹ انہوں نے اتنا کر رکھا ہے ہائی کہ پرچون کا تو گھاگ بالکل بھی نہیں ہے۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ حکومت کو چاہیے کہ وہ رمضان المبارک کے بابرکت مہینے میں مرغی کے گوشت کی قیمت کم کریں تاکہ شہری دو وقت کی روٹی بآسانی کھا سکیں۔ کیمرہ مین عبد القادر سلیمانی کے ساتھ آشر اشفاق روہی، ڈیرہ غازی خان۔